अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब वादे के मुताबिक हाज़िर हूँ इर्तिकाब जुर्म की किस्त नंबर 21 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। आप लोगों के प्यारे-प्यारे कमेंट देखकर मुझे मोटिवेशन मिलती है, मेरा दिल खुश हो जाता है और दिल चाहता है आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा नॉवल लिखूँ। तो मुझे मोटिवेट करें, मुझे सपोर्ट करें, मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं नॉवल की तरफ। दोपहर की नरम धूप वसीम मैदान में बिखरी हुई थी। फिज़ा में बच्चों की सी हँसी और शोख़ी घुली हुई थी। सब लड़कियाँ मिलकर आँख मिचोली खेल रही थीं। शरारतों से भरपूर कहकहे फिज़ा को महका रहे थे। रक्शी आज की चोर थी। उसकी आँखों पर सफ़ेद दुपट्टे की पट्टी बंधी थी और वो हाथों को फिज़ा में लहराती दबे कदमों से इधर-उधर घूमती, सबको पकड़ने की कोशिशें कर रही थी। कभी वो फिज़ा की आवाज़ पर झपटती, तो कभी शर्मीन की हँसी की सिमत लपकती, मगर दोनों फुर्ती से बच निकलतीं। बाकी लड़कियां भी झाड़ियों के पीछे दरख्तों की ओट में छुपकर अपनी हंसी दबाने की नाकाम कोशिशें कर रही थीं। हर कदम पर शोखी, हर सांस में शरारत थी। बचपन की मासूम खुशियां धूप में सोने की लकीर की तरह चमक रही थी। रक्शी का चेहरा पट्टी के पीछे पसीने से भीग चुका था, मगर वो हार मानने वालों में से ना थी। हर बार वो यही कहती, आज मैं तुम सबको पकड़ कर ही दम लूंगी, और सब लड़कियां फिर से कहका लगाकर दौड़ पड़ती। अचानक ही जब रक्शी झिझकते कदमों से किसी आहट के पीछे बढ़ी, वो धीरे-धीरे चलते हुए एक वजूद से आ टकराई। ये वही नौजवान था जो उस्ताद के साथ बैठा पूरी दिलजमई से उसकी पढ़ी हुई गज़ल सुन रहा था। रक्शी के हाथ उसके बाजू से टकराए। उसने झट से उसे थाम लिया। पट्टी के पीछे से भी एक अजीब-सा तासुर उसके दिल पर हवा की मानंद गुज़र गया। वो लम्हा एक पल को जैसे थम गया। पकड़ लिया। रक्शी की आवाज़ में शरारत की झलक थी, मगर जैसे ही उसने आँखों से पट्टी हटाई, निगाहें उस अजनबी नौजवान से जा टकराईं। कद-काठ में बुलंद, सादा मगर दिलकश लिबास में मलबूस, आँखों में गहरी संजीदगी और हल्की-सी मुस्कुराहट। दोनों की नज़रें चंद लम्हों के लिए उलझ गईं। वो चौंक कर पीछे हटी, मगर दिल की धड़कन जैसे किसी नादीदा साँस पर बजने लगी थी। माज़रत, मैंने जानबूझकर नहीं। रक्शी की आवाज़ मद्धम थी। नौजवान ने धीमे लहजे में मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, ये इत्तेफ़ाक भी खूब रहा। एक गज़ल सुनाने वाली खुद ही बेख़याली में दिल को छू गई। फ़िज़ा में एक अजीब-सी खामोशी छा गई और वक़्त जैसे थोड़ी देर को रुक सा गया। अभी वो लम्हा पूरी तरह अपना असर दिखा भी ना पाया था कि पीछे से कहकहों की गूंज ने सुकूत को तोड़ डाला। फ़िज़ा, शर्मीन और बाकी तमाम लड़कियां हंसती हुई वहां आ पहुंची। अरे वाह रक्षी, खेल का चोर पकड़ा या कोई दिल का चोर? फ़िज़ा ने शोखी से चुटकी ली। शर्मीन ने कहका लगाया, हमें तो लगता है आज की आंख मिचोली में किसी का दिल ही चोरी हो गया शायद। रक्शी का चेहरा लम्हा भर में गुलाब की तरह सुर्ख हो गया। उसने निगाहें झुका ली और बिना कुछ कहे वो तेजी से पलटी।
दामन संभाला और शर्म हया के मिले जुले जज्बे के साथ दौड़ती हुई वहां से राह फरार इख्तियार कर गई। उसकी पाजेब की मध्यम छनकार और हवा में उड़ते दुपट्टे की लहर ने उस लम्हे को और भी दिलकश बना दिया था, जैसे कोई नाजुक ख्वाब यकायक हवा में तहलील हो गया हो। कमरे में हल्की मध्यम रोशनी फैली हुई थी और माहौल में एक गहरी उदासी रची बसी थी। कशमाला पलंग के किनारे बैठी आंसू बहा रही थी। उसके चेहरे पर दिल शिकस्तगी के आसार नुमाया थे और निगाहें खाली खला को तक रही थी। तभी दरवाज़ा ज़ोर से खुला और फ़ज़ीलत तेज़ कदमों से अंदर आई। उसके चेहरे पर गुस्से की लाली थी और लहजे में तपिश। ये क्या तमाशा लगा रखा है उन लोगों ने? अगर रिश्ता नहीं मंज़ूर था तो साफ इनकार कर देते। यूं भला हमारी इज्जत उछालने की क्या ज़रूरत थी? वो चिल्लाते हुए बोली। कशमाला ने नम आंखों से उसे देखा, लेकिन खामोश रही। फजीलत ने गहरी सांस ली। लड़की अगर किसी के मयार पर पूरी ना उतरे, तो क्या उसे यूं रुसवा करना लाजिम है? गरीब होना कोई जुर्म है? क्या इज्जत नफ्स सिर्फ अमीरों की मिरास है? कशमाला के होंठ कपकपाए। मैंने तो सिर्फ मोहब्बत की थी। फजीलत का लहजा नर्म पड़ा था। मोहब्बत दर हकीकत रब करीम की जानिब से अता करदा एक पाकीज़ा तोहफ़ा है, मगर ये अता हर दिल के नसीब में नहीं होती। इस अमानत को दिल में सजा कर उसकी हुर्मत को निभाना हर शख्स के बस की बात नहीं होती। ये वो जज़्बा है जिसे सँभालने के लिए दिल में खुलूस, सब्र और रब पर कामिल यकीन दरकार होता है। फ़ज़ीलत ने मज़ीद कहा, शायद इससे कशमाला की हालत देखी नहीं जा रही थी। शायद आयत के दिल में वो हौसला कभी था ही नहीं, मोहब्बत को निभाने की सच्चाई पर कायम रहने का हौसला। जब ही तो वो दुनिया के तानों, रस्मों रिवाज के खौफ से अपनी चाहत से पीछे हट गया। मोहब्बत ने सब्र मांगा, मगर उसने मसलहत चुन ली। दिल टूटे, जज्बात रौंदे गए और वो खामोशी से पलट गया। फजीलत की तंदोतेज बातें कशमाला के दिल की आग को हवा दे चुकी थी। आंखों के आंसू अब गुस्से में बदल चुके थे। उसने झटके से आंचल संभाला, नम आंखों को हाथ की पुश्त से रगड़ा और तेजी से मोबाइल फोन उठाया। बस, बहुत हो गया। वो खुद से बड़बड़ाई और आयत का नंबर डायल कर दिया। कॉल मिलते ही दूसरी तरफ से सिर्फ खामोश सांसों की आवाज आ रही थी। कशमाला की आवाज में लर्जिश थी, मगर लहजा गुस्से से भरा हुआ। अगर आपके वालिदैन रिश्ता करना नहीं चाहते थे, तो साफ इनकार कर देते। ये तमाशा क्यों लगवाया? मेरे वालिदैन की इज्जत को यूं रौंद कर आपके वालिदैन ने क्या साबित किया? यही ना कि मैं आपके काबिल नहीं। क्यों? मैं गरीब हूँ? मुकाबिल की बातें सुनकर आयत हक्का बक्का रह गया। कुछ लम्हे खामोशी रही। कशमाला ने तलखी से कहा, मोहब्बत की थी आपसे, एतबार किया था, मगर शायद ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी। उसके लहजे की काट ने आयत को खामोश कर दिया था। कशमाला ने एक पल तौकफ किया, फिर कॉल काट दी। अंदलिप एक कोने में खड़ी सब कुछ सुन चुकी थी। जो कुछ देर पहले ही बुटीक से आई थी, उसने आहिस्तगी से कशमाला के शाने पर हाथ रखा। अब दिल से निकाल दो उसे। जो रिश्ते दिल दुखाएं उनका बिछड़ जाना ही बेहतर होता है।
کشمالہ بے ساختہ اندلب کے گلے لگی۔ فضیلت نے بھی آ کر دونوں کو پکڑ لیا۔ تینوں بہنیں ایک دوسرے کے گلے لگ کر بے اختیار رو پڑی۔ دکھ، بے بسی اور دل شکستگی کا بوجھ آنکھوں سے بہنے لگا۔ کشمالہ کی سسکیاں کسی ٹوٹے ہوئے ساز کی طرح کمرے کی فضا میں بکھر رہی تھی۔ اندلب نے نرمی سے کشمالہ کے سر پر ہاتھ رکھا، اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ بس کرو کشو، تمہیں یوں ٹوٹا ہوا دیکھ کر دل لرزتا ہے۔ صبر کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اللہ سب بہتر کرے گا۔ کشمالہ نے بے بسی سے آنکھیں اٹھا کر بہن کی جانب دیکھا، لیکن اتنی بے عزتی کے بعد اب کیا باقی بچا ہے؟ اندلب نے اس کے آنسو پونچھے۔ عزت تو رب دیتا ہے، لوگ تو صرف آزمائش کا ذریعہ ہوتے ہیں، اور یاد رکھو جب انسان بہت ٹوٹنے لگے نا، تب ہی اس کے لیے کوئی بڑی خوشی لکھی جاتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے کشمالہ کو تھپ تھپایا اور فضیلت نے بھی آگے بڑھ کر دونوں کو تھام لیا۔ تینوں بہنیں یوں گلے ملی تھیں جیسے دکھ کو بانٹ کر اس کا بوجھ ہلکا کر رہی ہوں۔ کمرے میں صبر، محبت اور بہنوں کی بے مثال چاہت کی خوشبو پھیل گئی تھی۔ دوپہر کی دھیمی روشنی بوتیک کی کھڑکیوں سے چھن چھن کر اندر آ رہی تھی۔ اندلب اپنے کام میں مگن تھی، نفیس زری کے کام پر جھکی، اپنے خیالوں اور کپڑوں کے رنگوں میں کھوئی ہوئی۔ اس کی انگلیاں موتیوں کی مالا پر رقص کر رہی تھی کہ اچانک دروازے پر لگی گھنٹی کی نرم سی آواز سنائی دی۔ دروازہ کھلا اور ایک بلند قامت وجیہہ شخص آہستہ قدموں سے اندر داخل ہوا۔ اس کے خرام میں ایک عجیب سا اعتماد تھا۔ اندلب نے بے دھیانی میں سر اٹھایا اور جیسے وقت ایک لمحے کو رک گیا، نگاہیں ٹھہر گئیں، دل کی دھڑکن یکدم ساکت ہوئی اور پھر تیز تر۔ یہ وہی تھا، فائز، وہی فائز جس کی زبان سے کبھی لفظوں کے زہر ٹپکے تھے، وہی فائز جس نے معذور کہہ کر اس کی ذات کی جڑوں تک کو ہلا دیا تھا اور پھر اپنی بارات لے کر یوں ہی بے رحمی سے پلٹ گیا تھا۔ اندلب کی آنکھوں میں حیرت، دکھ اور تلخی کا عجیب سا امتزاج جاگا، پلکیں جھپکنا بھول گئی اور ہاتھ تھم گئے۔ وقت جیسے ایک لمحے میں قید ہو گیا۔ وہ اسے اس طرح سامنے دیکھ کر گویا سانس لینا بھول گئی تھی۔ فائز کی نظریں بھی اس پر جمی تھی، مگر اب اس نگاہ میں نہ غرور تھا نہ طنز، کچھ تھا جو چھپا ہوا تھا، شاید شرمندگی، شاید کوئی انکہی۔ اندلب نے خود کو سنبھالتے ہوئے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا اور بڑی معمولی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، یس، may I help you؟ فائز جو بالکل بے حرف سا کھڑا تھا، اچانک اپنی زبان قابو سے باہر ہو گئی۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بولا، جی جی مجھے کوئی اچھی ساڑی دکھا دیں، کسی کو گفٹ کرنی ہے۔ اندلب نے فوراً اپنی ایک ورکر کو آواز دی جو فوراً فائز کے پاس آ گئی اور اسے ساڑیاں دکھانے میں مصروف ہو گئی، لیکن فائز کی نظریں مسلسل اندلب کی حرص و حرکت کا تعاقب کر رہی تھی، گویا وہ اسے کسی پہیلی کی طرح دیکھ رہا ہو۔ یہ سب دیکھ کر اندلب کا دل گھبرا گیا۔ اس کے ذہن میں وہ پرانی تلخ یادیں ایک فلم کی طرح چلنے لگی۔ ہر منظر اس کی آنکھوں کے سامنے واضح ہو گیا، فائز کی تلخی، اس کی بے دردی اور پھر اچانک لوٹ جانے کی وہ رات، وہ لمحے جو اس کے دل کے زخموں کو بار بار چیرتے تھے، اب پھر سے زندہ ہو گئے تھے۔ اندلب کی آنکھوں میں ایک عجیب سی الجھن اور درد جھلکنے لگا، اور وہ خود کو سمجھانے لگی کہ اب وہ وہی نہیں، وقت بدل چکا ہے۔
پھر وہ گہری سانس لیتے ہوئے اپنی آنکھیں جھپکائی اور خود کو موجودہ لمحے میں واپس لے آئی۔ اب سوال یہ تھا، کیا وہ فائز کو معاف کر پائے گی یا پھر ماضی کی تلخیوں نے پھر سے اس کے دل پر دستک دی ہے؟ عائد کے دل میں طوفان برپا تھا، آنکھوں میں بے یقینی، لہجے میں لرزش اور دل میں کشمالہ کی محبت سچائی کی طرح رچ بس گئی تھی۔ مما، بابا، آپ لوگوں نے ایسا کیوں کیا؟ کشمالہ ایک اچھی لڑکی ہے۔ حسن صاحب نے اپنی بیٹیوں کی بہترین تربیت کی ہے۔ وہ عزت دار ہے، سلیقہ مند ہے اور سب سے بڑھ کر وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، عائد نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، جیسے الفاظ بھی اس کے دکھ کے بوجھ تلے دب گئے ہوں۔ فخرالدین صاحب کی آنکھوں میں سختی اتر آئی اور وہ سپاٹ لہجے میں گویا ہوئے، ہمیں صرف تربیت نہیں، لڑکی کا اسٹیٹس بھی دیکھنا ہوتا ہے، اور ویسے بھی ہم تمہارا رشتہ اپنے درینہ دوست کی بیٹی سے طے کر چکے ہیں۔ کل صبح ہم امریکہ جا رہے ہیں اور تم بھی ہمارے ساتھ جا رہے ہو۔ یہ سن کر عائد کی دنیا جیسے پل میں اجڑ گئی۔ وہ تڑپ کر بولا، نہیں بابا، میں کہیں نہیں جاؤں گا، اور ایک بات کان کھول کر سن لے، میں شادی صرف کشمالہ سے کروں گا، اس کے سوا کسی اور کو اپنا ہم سفر تسلیم نہیں کروں گا۔ ابھی اس کی بات پوری بھی نہ ہوئی تھی کہ بلقیس بیگم کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا۔ وہ بلند آواز میں بولی، اگر تو ہمیں مجبور کرے گا تو زندگی بھر میری صورت مت دیکھنا، میں سمجھوں گی میرا بیٹا مر گیا۔ ماں کی الفاظ گویا تیر بن کر عائد کے دل پر پیوست ہو گئے۔ وہ ساکت ہو گیا، لب خاموش ہوئے اور آنکھوں میں ٹوٹتے خواب تیرنے لگے۔ کشمالہ کا چہرہ اس کی نظروں میں ابھرا، مگر ماں باپ کے سامنے اس کا عزم بھی دم توڑ گیا۔ تقدیر کی بے رحم چکی نے ایک اور عشق کو پیس کر رکھ دیا تھا۔ رات کا سناٹا تھا۔ حسن صاحب اور ریحانہ بیگم بستر پر اکٹھے تھے، مگر ہر ایک اپنی دنیا میں گم، ایک دوسرے سے دور۔ دونوں نے کروٹ بدلی، مگر نیند کہیں کوسوں دور تھی۔ ریحانہ بیگم دبی آواز میں سسکیاں بھر رہی تھی، درد کے آنسو خاموشی سے بہہ رہے تھے۔ حسن صاحب نے ان کی آواز سنی اور نرم لہجے میں کہا، آپ سونے کی اداکاری مت کریں، مجھے معلوم ہے کہ آپ روتی ہیں۔ ریحانہ بیگم نے اپنی آنسو پونچھتے ہوئے کہا، بیٹی کا دکھ دیکھ کر دل نہیں چاہتا کچھ بھی کیا جائے۔ حسن صاحب نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، حوصلہ کرے بیگم، میرا بھرم بھی ٹوٹا ہے، میں نے بھی عائد کو بیٹے کی طرح اپنایا تھا، مگر یہ کبھی سوچا نہ تھا کہ اس کے والدین کی سوچ ایسی ہوگی۔ ریحانہ بیگم کا لہجہ تلخ ہوا، جتنا بلند مرتبہ اتنی ہی پست سوچ، گویا یہاں جس قدر قد قامت بڑا ہو، دل اتنا ہی تنگ نکلتا ہے لوگوں کا۔ دونوں نے اپنے اپنے غم ایک دوسرے کے ساتھ بانٹنا شروع کیا۔ الفاظ کم تھے، مگر احساسات بے شمار۔ ان کے دلوں میں چھپی بے بسی اور درد کی گہرائی نے ایک دوسرے کا سہارا بن کر تھوڑی تسلی دی۔ رات کے سناٹے میں صرف ان کی باتیں اور ایک دوسرے کے دلوں کی دھڑکن سنائی دیتی تھی، جیسے کوئی خاموشی کہہ رہی ہو کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ اندلب اور کشمالہ کا ایک کمرہ تھا، جبکہ فضیلت اور رکشی کا ایک کمرہ۔ کمرے میں مدھم سی روشنی جل رہی تھی۔ کشمالہ اور اندلب دونوں اپنے اپنے بستر پر لیٹی ہوئی تھی، مگر نیند ان دونوں سے میلوں دور تھی۔ اندلب کروٹ بدلے چھت کو تک رہی تھی، چہرے پر الجھن اور آنکھوں میں
سوالات کی دھند تھی، فائز کا یوں بوتیک میں آ جانا، نظریں چرانا، پھر ساڑی کا بہانہ بنا کر رکے رہنا، سب کچھ اسے اندر ہی اندر بے چین کر رہا تھا۔ وہ لمحہ لمحہ یاد کر رہی تھی کہ کس طرح کبھی اسی شخص نے اسے معذوری کے طعنے دے کر ٹھکرایا تھا، اور آج وہی نگاہیں بدل گئی تھی۔ دوسری طرف کشمالا اپنی طرف کروٹ لیے تکیے میں منہ چھپائے رو رہی تھی۔ عائد کی آخری باتیں: میں مجبور ہوں، والدین کے خلاف نہیں جا سکتا۔ اس کے دل میں خنجر کی طرح پیوست ہو رہی تھی۔ وہ بار بار ان جملوں کو دل ہی دل میں دہرا کر خود کو توڑ رہی تھی۔ خاموشی ان دونوں کے درمیان تھی، مگر اس خاموشی میں درد چیخ رہا تھا۔ ایک بہن ماضی کی تلخی سے الجھ رہی تھی تو دوسری محبت کی بے بسی پر رو رہی تھی۔ یہ رات گویا دونوں کے دل کا آئینہ بن چکی تھی، جہاں نیند نہیں، صرف سوچوں کی دھند اور دل کی ٹوٹ پھوٹ تھی۔ نہ جانے تقدیر نے حسن صاحب کی اولادوں کے نصیب میں کیا لکھ رکھا تھا۔ خوشی ان کے دروازے تک آتی ضرور تھی، مگر اس کے قدم ہمیشہ پیچھے ہٹ جاتے، گویا مسرت ان کے دامن تک پہنچنے سے پہلے ہی بکھر جاتی۔ شاید خوشیوں کو ان کے آنگن میں ٹھہرنا ہی نصیب نہ تھا، یا پھر قسمت نے ان کی پیشانی پر محرومی کی مہر سبت کر دی تھی۔ آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے بے صبری سے آپ لوگوں کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ انشاءاللہ میری کوشش رہے گی کہ میں اس ناول کو بھی جلد از جلد کمپلیٹ کر دوں، تاکہ میں نیو ناول اسٹارٹ کر سکوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔